سماجی کارکن شمس الدین قاضی کے رابطہ دفتر کا افتتاح عمل میں آیا۔ زون نمبر 8 میں نئے آبادی کے معروف سماجی کارکن شمس الدین قاضی نے اپنے رابطہ دفتر کا افتتاح کیا ہے۔ شمس الدین قاضی نے وارڈ کے ساکنان کے الیکشن کارڈ تقسیم قائم کا اہتمام بھی کیا۔ شمس الدین قاضی گزشتہ 10 برسوں سے سماجی خدمات انجام دیتے آئے ہیں۔ مقامی ساکنان نے شمس الدین قاضی کی قیادت کو سراہا اور ان کے فلاحی کاموں کو دیکھتے ہوئے ان کی گلپوشی کی اور آنے والے انتخابات میں کامیابی دلانے کی یقین دہانی کرائی۔ اس موقع پر ایک تقریب منعقد کی گئی۔ افتخار قاضی کے شکریہ پر اس تقریب کا اختتام عمل میں آیا۔ تقریب میں سینکڑوں لوگ موجود تھے۔ آج ہمارے آفس کا افتتاح ہوئی اور ہم نے الیکشن آدھار کارڈ اتارے تھے، آج وہ تقسیم کرے اور انشاءاللہ تعالی ہمیشہ ہم کام کرتے رہیں گے قوم کا، اور قوم کے کام کے لیے ہم آئے والے ہیں یہاں۔ اور آفس کا جو ادگھاٹن جو ہم نے کرے کہ جو ہمارے پاس الیکشن کارڈ آدھار کارڈ آئے والے تھے، یہ لوگوں کو ہم بلا کے سب کو واٹ اپ کر دیے اور انشاءاللہ کرتے رہیں گے۔ ہمارے دوست شمس الدین قاضی 8 نمبر وارڈ پربھاگ میں ایک اچھک امیدوار بول کے انہوں نے امیدواری مانگی، اور ان کا جو سماجی کام کرنے کا جو طریقہ ہے، اس طریقے کے انجام بعد الیکشن کارڈ اور آدھار کارڈ جو آئے تھے وہ بلا کر لوگوں کو جن سمپرک کاریالے کا آج ادگھاٹن کیے اور لوگوں کو کارڈ تقسیم کیے، اور جو بھی سماج کے اندر کام رہیں گا سماجی سیوا وہ کام کرنے کی ذمہ داری شمس الدین قاضی نے لی، اور ان کے ساتھ میں جو ٹیم ہیں نوجوان بچے وغیرہ میرے دوست اور دوسرے بھی جو احباب ہیں محلے کے، ان سب کا بھرتم تاہم ہے شمو بھائی کے ساتھ میں، اور ہم سب لوگ انشاءاللہ شمو بھائی کے لیے آج رات کو ہم آواز دونوں ہم تیار ہیں، آنے والے الیکشن میں ہم کو کامیاب کریں گے۔ شمو خاجی، ہمارے جو نیا آبادی کے شمس الدین قاضی ہے، ابھی انہوں تو قوم کا کام جو ہے سو میرے بچپن سے دیکھتے آیا ہے کہ میں قوم کا کام بہت اچھی طریقے سے کرتے انہوں اور کرتے آئے ہے، اور ابھی جو انتخابی جو الیکشن آ رہے ہیں تو ابھی ان کا ایسا چل رہا ہے کہ بھائی شمو خاجی کو یہاں سے چن کے لا کر دینا ہے ہم کو، وارڈ نمبر 8 سے انہوں ابھی اچھک امیدوار ہے، انشاءاللہ تعالی بالکل ان کو ہم کامیاب کریں۔